دست بستا جہاں سارے زمانے والے دست بستا ہے جہاں جہاں سارے زمانے والے دست بستا جہاں سارے زمانے کتنے اعلیٰ ہیں محمد کے گھرانے والے کتنے اعلیٰ ہیں محمد کے گھرانے والے دست بستا بکر لے وائز تو بلے علم کی معراج بکر لے وائز تو بلے ارے تیرے ادراک میں ہے دل نہیں آنے والے تیرے ادراک میں ہے دل نہیں آنے والے دست بستا ہم کے سہاروں کی ضرورت کیا ہے ہم کو دنیا کے سہاروں کی ضرورت کیا ہے ہم کو دنیا کیا ہے میرے آقا ہے میری بات بنانے والے دست بستا ہے جہاں سارے زمانے والے کتنے اعلیٰ